اور یہ کشنا شیر جناب ابراہیم بھائی کے حوالے سے خاص طور پہ اے خدا مجھ پہ تیری رحمت ہو کہہ دیجیے آمین اے خدا مجھ پہ تیری رحمت ہو یعنی حضرت کی مجھ پہ شفقت اے خدا مجھ پہ تیری رحمت ہو یعنی حضرت کی مجھ پہ شفقت ہو میں بے بس جاؤں تیری قربت میں یہ کرم مجھ پہ بھی عنایت ہو میں بے بس جاؤں تیری قربت میں یہ کرم مجھ کیونکہ تیری رضا ہے مات نظر کیونکہ تیری رضا ہے مات نظر ہر خوشی میں میری اور کیونکہ تیری رضا ہے مات نظر ہر خوشی خاص طور سے آپ کے حوالے سے آپ کے حوالے سے اے میرا اور کچھ نہیں کہنا پیر و مرشد کے سنگ میں رہنا اے میرا اور کچھ نہیں کہنا پیر و مرشد سنگ میں رہنا خواہ کیوں نہ مجھ کو جو عالم اور گردش کا سامنا کرنا لذت وصل حق سکون دل لذت وصل سکون دل مجھ کو پتا ہے ان کے باہوں میں لذت وصل حق سکون دل مجھ کو ملتا ہے ان کے باہوں میں عشق احمد یہ شعر دعا پڑھنے کی خواہش ہوئی ہے اے میرا اور کچھ نہیں کہنا پھر مرشد کے سنگ میں رہنا اے میرا اور کچھ نہیں کہنا پھر مرشد کے سنگ میں اور گردش کا سامنا کرنا لذت وصل حق سکون دل مجھ کو ملتا ہے ان کے پاؤں میں عشق احمد میں کھو گیا